अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम, शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, इस वक्त मैं इंटरनेट पे मौजूद हूँ। अब मैं देख रहा हूँ यहाँ पे जो हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं मोहतरम इमरान खान साहब, उनके बारे में जो अपोजिशन की सो कॉल्ड डिफरेंट पार्टीज़ हैं, एक यूँ समझ लें कि ये 11 स्टार्स हैं या 9 स्टार्स हैं। नाज़रीन, यहाँ पे एक बात जो है वो मेरे जहन में आ रही है और मैं चाहता हूँ कि वो बात आप तक मैं पहुँचा दूँ, कहीं मेरे जहन से ना निकल जाए। जो ही मैंने ज़िक्र किया 9 स्टार्स का, तो नाज़रीन मुझे वो वक़्त, वो टाइम याद आ गया जब मैं स्कूल गोइंग था। तो उस दौर में मोहतरम जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे, जो कि मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा मरहूम के वालिद मोहतरम थे। तो आपके नॉलेज के लिए अर्ज़ है कि उनके ख़िलाफ़ 1977 में एक इत्तेहाद बना, जिसमें हमारे मुल्क के जो मौलवी हजरात थे उन्होंने एक अलायंस बनाया, जिसका नाम उन्होंने PNA का नाम दिया, पाकिस्तान नेशनल अलायंस। अब नाजरीन, उसमें 9 जो पार्टीज़ थीं वो शामिल थीं, और ज़्यादातर जो पार्टीज़ उस अलायंस में शामिल थीं उनका ताल्लुक जो है वो मजहबी जो पार्टीज़ थी उनके साथ था। एक पार्टी थी, मुझे याद है, मरहूम एयर मार्शल असगर खान, तहरीक इस्तक़लाल ग़ालिबन उसका नाम था। तो वो एक पार्टी थी जो कि पॉलिटिकल पार्टी जिन्हें कहा जाता था, और बाकी जितनी भी पार्टीज़ थीं सब जो हैं वो मजहबी पार्टीज़ थीं। तो 9 स्टार्स उस वक़्त होते थे। तो उन्होंने उस दौर में जो प्राइम मिनिस्टर थे उस दौर के जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनको टॉपल किया था 9 स्टार्स का एक अलायंस बना के। लेकिन नाजरीन, अब वो उसको उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर को टॉपल करने में कामयाब हो गए थे। ये एक लंबी स्टोरी है मुख्तसर तौर पे, लेकिन उसके बाद जो हालात पाकिस्तान में बने थे वो इंतहाई नगुफ्ता बे और मुल्क को एक खलफशार और एक बेहंगम सूरत की तरफ वो हालात मुल्क को ले गए थे। तो वही उससे मिलती जुलती सूरत हाल मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात इस वक़्त पाकिस्तान में हो रही है। पाकिस्तान की ये जो 11 पार्टीज़ या 12 पार्टीज़ आपस में मिली हुई हैं, इन्होंने मौजूदा प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट जो अदमे एतमाद की तहरीक की जो एक मोशन इन्होंने पेश करनी थी, वो इन्होंने जमा करवा दी है। अब नाजरीन, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि वो जो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो असेंबली में जमा करवाई जा चुकी है, उसमें लगभग जो अपोजिशन के 84 और 86 जो मेंबर्स हैं उनके साइन वहाँ पे मौजूद हैं। अब नाजरीन, देखना ये है कि ये जो
تحریک ہے عدم اعتماد کی موجودہ پرائم منسٹر محترم عمران خان کے خلاف، یہ سکسیسفل ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، یہ بات کی بات ہے. لیکن جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے وہ بڑی ہی یوں سمجھ لیں کہ ایک عجیب سی صورتحال ہے. اب یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ مختلف جو ٹی وی شوز ہیں، ٹاک شوز چل رہے ہیں، اس میں مختلف اینالسٹ اور جو پارٹیسپینٹ ہیں وہ مختلف آراء جو ہے وہ دے رہے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ یہ تحریک عدم اعتماد عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی. کچھ کہتے ہیں کہ یہ کامیاب نہیں ہوگی اور عمران خان جو ہیں وہ سرخرو ہوں گے، اور یہ جو 11 سٹارز کا یہ جو اجتماع ہے، یہ جو 11 یا 12 پارٹیز ہیں، یہ اس میں ان کو ناکامی ہوگی. تو ناظرین، یہ میں نے جو پہلے آپ کو مثال دی ہے کہ اگر فرض کریں کہ موجودہ جو عدم اعتماد کی جو موشن ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے اور اسمبلی کے ممبرز جو ہیں وہ عمران خان پہ اپنا کانفیڈنس بحال نہیں رکھتے اور اپوزیشن کو نو کانفیڈنس موشن میں سکسیس مل جاتی ہے، تو ایسی صورت میں معزز خواتین و حضرات، شاید آپ کو پتہ نہ ہو کہ پاکستان میں جو صورتحال بنے گی وہ کنٹرول سے باہر ہوگی. کیوں؟ کہ ایک تو پاکستان معاشی لحاظ سے بدحالی کا شکار ہے، دوسرے ہمارے جو معاشرتی حالات ہیں، ہمارے ملک میں جو آئے دن تخریب کاری کا کوئی نہ کوئی واقعہ رونما ہو جاتا ہے. تو جس ملک میں بدنظمی ہوگی وہاں پہ امن نہیں ہوگا. تو اس قسم کے جو ایلیمنٹس ہیں وہ اپنی جو غلط قسم کی جو کارکردگی ہوتی ہے، جو غلط قسم کے جو افعال ہوتے ہیں، وہ سر انجام دینے میں وہ سرگرم ہو جاتے ہیں. تو مجھے یوں لگتا ہے، اللہ نہ کرے کہ حالات خراب ہوں، کیونکہ جب ذوالفقار علی بھٹو کو 9 سٹارز نے ٹاپل کیا تھا تو اس وقت جو حالات بنے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ ملک اس طرح سے سنبھل ہی نہیں پایا جس طرح سے اسے سنبھلنا چاہیے تھا. اس لیے یہ جو پارٹیز اس وقت موجود ہیں اپوزیشن میں، وہ یہ وعدے وعید کر رہی ہیں کہ عمران خان کو نکال کے اس ملک میں سدھار لے آئیں گے. ناظرین، یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں ہے. اس لیے جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، اللہ نہ کرے کہ آنے والے وقت میں صورتحال اس سے ابتر ہو جائے. اور ہمیشہ جو ماضی کے جو تجربات ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ حالات جب بھی کوئی حکومت ٹاپل ہوئی ہے، حالات بعد میں جو بنے ہیں وہ ابتر ہی ہوئے ہیں، اچھے حالات جو ہیں وہ نہیں بنے. تو اسی وجہ سے میں اپنے ناظرین سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ موجودہ پرائم منسٹر جو ہے وہ تنہا ان تمام جو پولیٹیکل پارٹیز، جو سو کالڈ قسم کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اپنے مفاد کے لیے، اپنے مقصد کے لیے اور اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں. ملک کا اگر دیکھا جائے
تو مجھے ایسا نہیں لگتا کہ یہ لوگ ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں، کیوں کہ جو لوگ ملک کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں وہ اپنے حالات کو، اپنے ملک کی صورتحال دیکھتے ہوئے ہمیشہ سٹیپ لیتے ہیں، لیکن ان میں اس قسم کا ذرا بھر بھی ایک سوچ نہیں ہے کہ ملک جو ہے اس کے بعد کن حالات میں چلا جائے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ پرائم منسٹر جو ہے اس میں غلطیاں بھی ہیں، اس میں بہت سی غلطیاں کی بھی ہیں، اس کی گورننس اچھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جو اس نے اچھے کام کیے ہیں ان کو ضرور سراہنا چاہیے۔ لیکن ہماری قوم جو ہے وہ اس کو اس طرح سے بنا دیا گیا ہے، اب وہ ان میں جو اچھی بات سوچنے کی صلاحیت ہے وہ مخدوش ہو چکی ہے۔ تو ناظرین، آخر میں یہی آپ سے کہوں گا کہ جب بھی میں انٹرنیٹ پہ دیکھتا ہوں تو مجھے مختلف قسم کی آراء جو ہے وہ مل رہی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی